ग्रहणमास दाता टू ग्रहणमास मे पत्र मे को कोर मान जिगर ग्रहण मासा फसरो मान जिगर हता ये मे त्रे नशन कर दिचो जहर सूर मे क्या दि मान कत मान खुद अभी हम मौजूद है बिमना में। जैसे कि हमने बोला था कि तस्लीमा का जो केस है उसकी जो दूसरा रुख है वो भी हम आप तक पहुंचाएंगे। तस्लीमा के मायके वालों से जब हमने बात की और उनकी शादी यहाँ बिमना में हुआ, अभी हम वहीं मौजूद है। उनका उनके बहुत सारे इल्ज़ाम जो है वो इन लॉज पे आ रहे हैं। उनका ये कहना है कि वो उसका हार्ट अटैक नहीं हुआ था, जबकि इस उसका जो है तस्लीमा का गला घोटा गया था, वो भी इन लॉज की तरफ से। और बहुत सारे जो है इल्ज़ाम भी लगाए गए थे। आई है उन सब इल्ज़ाम में हम इन्हीं से जानने की कोशिश करेंगे। तुम्हें तो पन्न ना बस पापा शेमिस तो अस मा पता पे गन मेत वाका अच्छा पता अस कम कौर फोन मे कामद्रिस पे फोन मे कामद्र फोन समय बूझ क्या मे दस ना मे पता कहें मे मे मा पस बचस गोमुत क्या खुदा दिए नजा तो मे अमे ये वनान मे क्या दलील दपन दपान शानस जनान गोमुत हार्ट अटैक शानस जनान गोमुत हार्ट अटैक बो वस बो द्रायस मे त्रो सोरे अति मे कौर नबरक दुकानदार अमिस दुकानदार वो मे नित अपोर बेमुन अम तुज नब बाइक पे अनस बो योर ये बो व कहें बेचान सब हमसाय यन ये बिस्तर विस्तर तरह बेस दुर्का आमच सिनमस तक कड़ित अस प्यारान प्यारान पत् गो खुदा तो रसूल सल युत इन चोन दुर्का वोर पेमुत तुत पे सान कौर पत् गो गर मन सात हशन दुर्का पानव गर कर इसलिए बच्चे सन्ज बच्चे रबस तम यह चतमे तान कह बच्चे संगद व्यंगद कहें यह मसल तुम इल्ज़ाम लगान कि यह बच्चे सुन मसल इन उस बच्चे कहें तवे इन वर्यो नवन वर्यन सतान तेल क्या कर सो गर ये क्या हमसाय वो मान कह खुद तो रसूल तुम चाहो हमसाय बच्चे सतान तुम चाहो हमसाय बया मे थो मे वो क्या चाहो हमसाय बम पान वे पा अस क्या पता अपुज वन ईद ना कर अद क्या सच छ कूर अस यम लकटे इकवटे खुद रसूल अगर बह अपुज वन जह वन असल पे सफाई कुन असल सफाई कुन सफाई तम असल मगर वन दीनदार इंसान यम क्या दीनदार इन पे कौर वह यम क्या वह कौर अन अहमद डार की माँ मौजूद है। इनसे जानने की कोशिश करेंगे क्या कुछ इल्जाम जो लगा है उनमें क्या कुछ सच्चाई है। तुम तो मान ग्रहण माज मे तटू ग्रहण माज मान पत्र मे को कौर मान जिगर ग्रहण माजा फसरो मान जिगर हता ये मे त्रे नशन कर दिचो जहर सूर मे क्या दि मान कत मान खुद पूरा हॉस्पिटल एडमिट तुमो तस्लीमान पन सोन कूनमु तो तह लोग हते कूरी अपुज बोज मैं कूर जादाद ना सहलाबस ताम मे नश जादाद सहलाब खोत सोम लाकरस मोमुत मैं कूरी और बूज
تتچم خدا تو رسول گوا تتچم خدا رسول گوا جوادادای اوسمیت پتہ یلی سہلاب کھوت می دک می کیاز کر رش می چھ کوڈ موت می تو کرے حوالہ تنس کوئی پتہ گو گو رات جورا دو پتم سندی مول شان آواز اس دوبنس یت جاداد سمو زمین دوبمس می ون نچی دبن می سوہی ونا جاداد سمو زمین دوبمس اد لگی بالای سو گو اصل جاداد چر رش کاری دوبن اد کیا پتہ چھ بی جورا رات گسان تہ می ون نچ چھ گسان تور بائیک پہ رات چھس بی ہون رات چھس بی ہون رات سے بیوٹ تہ تہ پتہ گو صبحنس وتھن بز وت گئی زمین ساڑنی مال رگین اتن تہ چھن زمین یوان اتی تہ چھم لا الہ تہ خدا تہ رسول تو این تہ می کورا شی دی بتھا وسو یت می کیا وجہ اس کی سوس ترن ورین پنن ہوت پنن غلط غلط اگر یت کہ ہم سای ونی چ ترن ورین اس وری سوس پسات کیا مسلو مسلو اس تم سات کہن مسلو اس تم ساتن گئی لاڈ یتھے کنتن تہ تم یس یہ دسن تم ون خاندارس کیا خاندارس تہ بچن دون گئی لاڈ بچن دون گئی تس لاڈ خدا ون کریم دتن نجات بس امس نیچیس یت امس پوچھس نا کی جاکٹ آو ثن سوری جاکٹ آو ثن یہ وس تو امس آئی مال ست نفر تماشر ان ماشتر ست نفر آئے ان جلدی جلدی ان ست نفر آئی تم گاڑی مز مہن کہینے کیا دیکھ وجہ دیکھ وجہ مے دس وجہ کہین یت کن گلی دلیل آئے وون کیا تھامت مے لفظ مے بوز نی کی یہ بوز می نچی لفظ ات پہ کور امس دگ مار پن خاندار کیا وونمس دگ مار کورنس ات پہ دس ٹھیک چھ تو ٹھیک دلیل چھ دس بہت ونو دیا دلیل آسم کت گو تلے دس کیا دلیل دس مے بین بابتھر یہ مے بس زامت دویو کورو پتہ کیا وونس دویو کورو پتہ یہ بس اہس زامت یہ روٹ مے تو یہ سو مے پانس نش کیا وونس یہ سو مے پانس نش دس اچھا وجہ کیا گو پتہ دس ام سو اور یہ ساری ون یہ کتھا ون چھنا یت مے بھائی تہ ہو تی زمی تم دس دس کیا سا یہ امس ہو میان امہ سائڈ تکی یہ شنج یہ سہ روٹ مے پانس سی بین بابتر یہ شنگ صبحس تامت منزس گھان ٹور دہ امس اون پن بابتر سہز روٹن منزس تو کیا روٹن سہز روٹن منزس منزس حس روٹن تو یہ سا یہ مے سا وون امس دس اگر ثے یہ پن بابتر اونتھن مے تے اس دون بابزن مزا یہ اخ بابتر ثے کیز یہ سا یہ تھوت تمہ سات تکی ات پہ لڑائی گم لڑائی چھ ام دس بسا مے سا ضرورت یہ کم سا مکلان گئی وون خاندار وون اد آئی ام سن وونس یہ ام سند مول وونس دس یہ وونس دس کون تھی کون چھوان دس ٹھیک کیا بنگری چل امس کور بیان بڑ ہی ہارن فون یہ دفتر دس ٹھن چھ یہ ٹھیک چھن نکراوت وونس اد ول ول نکراو ول بس داس یہ آم ات گئی یہ ماسٹر تو یہ سا یہ آئی نا یہ تو گئی یہ سا یہ گئی امی سات والک امی سندی بھائی کھت ہور واڈ رومس روک وال ساری پلو یمو تو نیک بیگس مزا تو درائی ام سندس بھائیس وون مے ون کت ونمس دوپن کیا چھت ونان دوپن چھی مین سس گھا کیا وون ماسٹر جی یہ امس دلیل اس ست نفر ہتھ وی یہ سا یہ دوپن ٹھیک یہ گھان مین سس کورٹ وات اگر جرم وار تم دپان ڈاکٹرو تنمت کہ یہ ہارٹ اٹیک کہین ڈاکٹرو یل نا ڈاکٹرو وونمت آسم سی کور کڑس مے مس سورے ڈاکٹرو وون مے دوپک امی اس وچ امی چھ ہارٹ اٹیک امی چھ ہارٹ اٹیک تمو مون نا کی تین پتہ کرک تمہ سی ٹی سکرین تیت ہوکھن سات درائی ٹھیک سات درائی ٹھیک پتہ بیس یہ مے ہمسائے ہمسائے بوائے مے یہ شکریہ شکریہ مے جیل وارن بس تیار مگر تیس بہ تیار یل مے پولیسک رپورٹ یوتھ وات جیسے
کہ آپ نے دیکھا کہ ہم نے ان کی مدر سے جو شہنواز احمد ڈار کے ان کی مدر سے بات کی ان پہ کیا کچھ الزامات لگائے ہم نے اس بارے میں پوچھا اور ان کا کیا کیا ورژن تھا وہ بھی آپ سب نے سنا میں ذمہ دار ہے اس سب کو جو ہے کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے یہ اب پولیس تک ہم معاملہ رکھتے ہیں کہ وہ اس کیس کی اچھی سی جانچ پڑتال کرے مجھے دیجیے اجازت میں ندا صادق